अंशीदार हो, सिस्टम का क्रिएटर भी हो, पार्टनर भी हो, सब कुछ भी हो। इसलिए साथियों, आप लोगों की वजह से सिस्टम है। आप सिस्टम है तो आप लोग को वजह आप लोग हो, इसीलिए सिस्टम तो आप लोग का सामने में है। इसीलिए तो आज आप लोगों ने मीटिंग में, हर दिन मीटिंग सुबह शाम आप मीटिंग अटेंड करते, जानकारी लेते हो। सिस्टम आप लोगों के बीच में नहीं होता तो आप कभी मीटिंग बंद नहीं कभी चालू नहीं करते हो, बंद कर देते हो हमेशा के लिए। लेकिन आज मेरे को सुनने आया बहुत सारी जो बात के पास जो मैसेज आया, जो बहुत सारे साथी मिट्टी को बंद करने के लिए जो बहुत सारी बातें बोल रहे थे मिट्टी बंद करने के लिए। और कुछ नेगेटिव जो पार्ट कम्युनिटी के अंदर में दिखाई दे रहा है अभी, ये सारी सिस्टम का गलती है। फिर भी हम सीधा हिसाब से हम लोगों ने डायरेक्ट से हम देख सकते हैं भाई सिस्टम का गलती है। लेकिन थोड़ा डीपली जाकर सोचिएगा थोड़ा, और पहले का हिस्ट्री को देखिएगा जरा, तभी आप लोगों को पता चलेगा भाई नहीं ये सही है। इसीलिए हम डायरेक्टली जो देखते हैं तभी हम लोग को थोड़ा सिस्टम का ऊपर डाउट होता है। भाई हमको सिस्टम ने 30 जून की बात की, जो 30 जून की टाइम में ये क्यों लिस्टिंग नहीं हो पाया। बार बार हम लोग को सिस्टम ने 30 जून की बात करके आज 4 तारीख भी हो चुका है। हम और अभी तक सिस्टम का कोई भी रूपरेखा आप लोग का बीच में दिखाई नहीं दिया। इसीलिए कोई ना कोई तो सिस्टम को सुधार मानेगा। हाँ, 100% सिस्टम का कसूरदार है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सिस्टम आप लोग का बीच में जो भी पहले से जो बात की है, और उसमें कोई भी आप लोग का सिस्टम का खुद का बात खुद रखा ही नहीं। ये आप लोग को जानते हो, सभी साथी भी जानते हैं। जो आप लोगों के बीच में सिस्टम ऐसा क्यों कर रहा है, आप लोग को फंडिंग नहीं मांग रहा है, और आप लोग को और ज्यादा से ज्यादा सिस्टम के पास फंड जा रहा था, सिस्टम उसको ब्रेक करके आप लोग को क्यों इस दिशा में ले जा रहे हैं। अभी सिस्टम ने आप लोग को कोई आईडी लगाने के लिए, काम करने के लिए नहीं बोल रहा है कि आप लोगों ने आप लोग को प्रेशराइज नहीं किया कि आप लोगों ने डिपॉजिट करो। हाँ, आप लोग को बीच में ऑप्शन दे रखा है हमेशा, जो आप लोगों ने कर सकते हैं नहीं कर सकते, तो लिस्टिंग के बाद वेट कर सकते हो। ये सारी जो एक ये इसका जो नीति और नियति को देखते हुए सिस्टम बिल्कुल भी इस काम नहीं कर रहा है आप लोग का बीच में। और ये आप लोग को एक सक्रिय रूप से आप लोग का सिस्टम के साथ बांध रख कर खुद का काम को सफल करने के लिए सिस्टम ने ये रूपरेखा अपनाई। क्योंकि डायरेक्ट टू डायरेक्ट आप लोग का बीच में इस तरह से बात करके कोई भी काम नहीं कर सकता है। कोई भी सिस्टम हो, कोई भी जो मेन काम को जो हासिल करने के लिए बहुत कुछ सेक्टर में भी मिथ्या बोलना पड़ता है, ये स्वाभाविक बात है। क्योंकि सभी काम में इसी तरह, क्योंकि पहले से सिस्टम का गलती था, जो आप लोग का बीच में इतना दिन तक सिस्टम ने गायब था आप लोग को सिस्टम के साथ बांध रखने के लिए, और सक्रिय रखने, एक्टिव रखने के लिए कम्युनिटी को। इसलिए आप लोग को सिस्टम ने इस तरह से छोट बात बोल रहा था, भाई आप ऐसा करो उल्टा देंगे, ऐसा करो उल्टा देंगे। ये 100% आप लोग को अभी तक वेरीफाई कर लिए होंगे जो आप लोग का पेज में। जो लास्ट मोमेंट में जो आप लोग का बीच में जो टेलीग्राम लिंक आया वीआईपी ग्रुप का अंदर में 30 जून का लिस्टिंग जो टाइम अतिवाहित होने के पहले, 30 जून से पहले आप लोग को बीच में ये नोटिफिकेशन आया था, 2 दिन पहले आप लोग को जानकारी देना ही था। लेकिन हम लोग ने थोड़ा उसका मिसबिहेव किए, जो प्राइवेसी जो सिक्योरिटी को लिंक किए,
جو ٹیلی گرام باہر دنیا میں پھیل جاتا ہے تو اس ٹائم بہت ساری جو سیکورٹی مس ہو جاتا ہے، اسی لیے یہ بات بھی سسٹم کو سدھارنا بھی آتا ہے اور اس کا بھی صحیح سے بھی مینجمنٹ کرنا بھی آتا ہے۔ پھر بھی آپ لوگ کا بیچ میں تھوڑی سی اس کا ٹائم کو ہٹاتے ہوئے دنیا کو دیتے ہوئے اور اس کا بھی جو آپ لوگ کو بیچ میں کچھ پتا ہی نہیں چلے گا، آٹومیٹیکلی ہوگا اور آپ لوگ کا بیچ میں جو بھی ہوگا آپ پوری طرح سے پینک میں جانے کے بعد بھی ہوگا، یہ بھی مائنڈ میں رکھیے گا۔ پوری طرح سے آپ لوگوں نے پتا ہوگا بھائی جا رہا یہ چلا جائے گا، یہ چلا گیا بھاگ گیا، اسی ٹائم کے دوران ہوگا۔ اوکے، اسی مومنٹ کے ساتھ آپ ایک ایگزامپل دے رہا ہوں۔ بہت سارے ساتھی بہت سارے کرنسی میں پارٹیسپینٹ کر رہے، بہت سارے کرنسی بھائی یہ کرنسی شونیہ ہو جائے گا، یہ بھاگ جائے گا، لے جائے گا جائے گا، لیکن اسی ٹائم اسی کرنسی کا اندر ایک بوم آتا ہے اور پوری طرح سے پلٹ مارتا ہے۔ آپ لوگوں نے دیکھے ہوں گے آپ کا TFT سیکٹر میں تو 0002 پر گیا تھا، بھائی یہ تو چلا گیا بھائی، اتنا مائنر یہ تو اور 20 سے 3 پر چلا گیا، 2 پر چلا گیا، 40 پر چلا جائے گا، یہ بات بھی بہت ساری مائنڈ میں تھا۔ لیکن میں اسی ٹائم چیلنج لگایا تھا ایک ساتھی کے ساتھ، چیلنج لگا تھا بھائی یہ 0002 سے کبھی نہیں جانے دے گا، کیونکہ اس میں کیلکولیشن ہے، اس کا نیچے جائے گا تو مائنس میں چلا جائے گا، اس کو ریکوری کرنے کے لیے سسٹم کو بھی ٹائم لگ سکتا ہے۔ اسی لیے سسٹم نے کبھی بھی ٹو سے نہیں لیا، لیکن وہاں پر بھی بہت سارے بھائی یہ اور بھی نیچے چلا جائے گا، پوری کمیونٹی پنی کی ہے اور سسٹم اس کا کوئی پارٹ نہیں ہے، بہت سے جو نیگیٹو چیز پھیل رہا تھا، پھر بھی سسٹم وہاں پر پوری طرح سے آپ لوگ کا بیچ میں کھا تھا۔ اس کے بعد کیا ہوا، آپ کو پورا پینک محل چل گیا تھا، اس کے بعد آتا ہے آپ کا ایک بار 2 گنا 5 گنا 10 گنا 20 گنا ہو جاتا ہے۔ اسی لیے ساتھیوں یہ ہوتا ہے پوری پینک کر کی جو مارکیٹ کو گرانے کے بعد ایک اسٹیبل ہونے کے بعد اس کے بعد اوپر آتا ہے۔ اسی طرح آپ کا نوا پلیٹ فارم کا جو ایک سینٹرلائزڈ پلیٹ فارم کا اندر ہم لوگوں نے سارے سائن اپ کر چکے ہیں، سبھی ساتھی اس میں آپ لوگ کا بیچ میں ساری ایکٹیویٹی جاری ہے، کوئی بھی ایکٹیویٹی بند نہیں ہے۔ اونلی جو ایکٹیویٹی بند ہونا تھا لاسٹ مومنٹ میں جو ٹیلی گرام پر نوٹیفیکیشن آنا، یہ انیواریہ تھا، اس سے پہلے یہ بند ہونا تھا، لیکن پہلے زیادہ دن پہلے سے بند ہوتا تو کمیونٹی اور زیادہ پینک ہو جاتا، کیونکہ جو لاسٹ مومنٹ میں ہوتا ہے اس میں سارا دنیا اس کا نظر بنائے رکھتے ہیں سرور پر، اس کا ساری جو راستہ پر ساری جو سیکورٹی جگہ رکھتے ہیں، اس کے بعد کیا کرتے نا اس کا بیچ میں لانچ کرتے ہیں۔ لیکن ہم لوگ نے سسٹم نے آپ لوگ کو جو 8 9 10 کا اندر میں جو جانکاری دے رہا تھا، ابھی کیا آپ لوگ کو کوئی ایکٹیویٹی کرنے کے لیے کوئی جانکاری دے رہے؟ نو، نہیں چاہیے اور ضرورت نہیں ہے، اتنا ہو گیا۔ لیکن جو ہو رہا ہے اب دنیا کو پتا چلے بھائی سسٹم کا کوئی بھی انفارمیشن نہیں مل رہا ہے جو ٹیلی گرام پر آپ لوگ بیچ میں ہاں آپ لوگ ابھی سسٹم نوٹیفیکیشن پہلے دے رہا تھا، لیکن پریزنٹ ٹائم میں کیوں نہیں دے رہا اس کو پہلے ڈیپلی سمجھنے کے لیے کوشش کرو، کیونکہ یہ پہلے سے اپاچی کے ساتھ ٹکر کی تھی، ان کے ساتھ کمپیٹیٹو بنائے تھے، پہلے سے ایتھیریم کے ساتھ جینوی کے ساتھ تینوں اور سولانا بلاک چین کے ساتھ تینوں کے ساتھ بھی یہ کمپیٹیٹو کی بات کی تھی۔ یہ جو کمپیوٹر کی بات کی تھی ان کے ساتھ ٹکر دینے کی جو بات کی تھی، کیا وہ ساری اپن سے کیا چوپ بیٹھے ہوں گے؟
کہ ایتھریم کیا چو بیٹھیں گے؟ کیا بین بھی چلانا؟ کیا سبھی چپ بیٹھیں گے؟ سائلنٹ بیٹھیں گے کیا؟ نو، امپاسبل. کیونکہ دنیا میں کوئی بھی اچھا کرنے کوئی بھی جاتا ہے، کوئی نیو کرنے جاتا ہے، اس کا پیچھے سب لگ جاتے ہیں. کوئی بھی بزنس ہو، کوئی بھی انسان ہو، کوئی بھی آپ کا رشتے دار ہو، کوئی بھی آپ کا برادر بھی کیوں نہ ہو، آپ کا بھائی ایک اچھا بزنس کرے، آپ کا عرصہ ہو رہا ہے، آپ کا جلن ہو رہا ہے، بھائی اتنا دور چلا گیا، اتنا آگے چلا گیا، ہوتا ہے کہ نہیں؟ ہوتا ہے. اسی طرح یہ مارکیٹ کا اندر میں ہر بلاک چین کے ساتھ ٹکر اور ایک نمبر 1 پلیٹ فارم کے ساتھ ٹکر ہے. پہلے تو آپ لوگ کو جانکاری مل چکا ہے، لیکن یہ جانکاری آپ لوگ کا بیچ میں سیمت نہیں رہا، یہ باہر دنیا تک بھی یہ سماچار جا چکا ہے. اور اسی مومنٹ کے ساتھ اس کا لاسٹ جو ٹائم آتا ہے، جو لسٹنگ ٹائم آپ لوگ کو بتایا 30 جون، لیکن 30 جون سے پہلے میں نے 15 دن پہلے، 1 مہینہ پہلے ہی بولا تھا بھائی اس کا ٹائم آگے پیچھے ہو سکتا ہے، جو آج آپ لوگ کا بیچ میں صحیح ثابت ہوا. کیوں بولا گیا تھا؟ نہ بار بار سسٹم نے پوری طرح سے اوپنلی بول رہا ہے، مطلب آپ لوگ کا بیچ میں یہ اوپن لک کے اندر میں اس کا ڈیٹ، جو ٹائم اس کا مس میچ ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ لوگ کو تو سجا رکھنا ہے، سسٹم کا ساتھ سکریہ رکھنا ہے، لیکن سارا دنیا کو تو پوری طرح سے اسی طرح لاسٹ مومنٹ تک تو پوری طرح سے پوری اوپن نہیں بول سکتا ہے، انلی کمیونٹی کو بتانا ہے. اسی لیے آپ لوگ کو سیکریٹ حساب سے آپ کا IIT کا اندر آپ لوگ کو ایک ٹیلی گرام لنک دیا VIP 30 لسٹنگ جو پلان کیسٹنگ، لیکن اسی لیے جو 30 جون سے پہلے دیا، اس میں تھوڑی سی سسٹم کا تھرو کچھ بھی پرابلم ہو سکتا ہے، اور نہیں ہوتا ہمارا تو کچھ پرابلم ہو سکتا ہے. ہمارا تو کون سا پرابلم ہو چکا ہے؟ ہم اسی ٹیلی گرام گروپ کو ہم ساری جو پرائیویٹ جو ہمارا جو پہلا کا جو گورنمنٹ ساری اس میں پرووائڈ کیا گیا تھا. کیا آپ کا ٹیلی گرام کا اندر میں اینکر نہیں ہے، اسکامر نہیں ہے؟ ہاں ہے، لیکن یہ چھوٹی چھوٹی اسکامر کی بات نہیں ہے. آپ 50 100 لاؤ بھائی، اس طرح سے نہیں ہوتا. جو اسکامر ہوتا ہے پورے سرور کو اٹیک کر کے پوری ہینکنگ کرتا ہے. بھائی یہ دنیا میں انلی یہ سسٹم نہیں ہے، اس کا ریکارڈ پہلے آپ لوگوں نے سارے سرچ کر کے بھی دیکھ سکتے ہو. کوئی بھی بلاک چین ڈائریکٹ حساب سے ہینک نہیں ہوتے، یہ بات بھی دھیان رکھو. کوئی بھی آج تک کوئی بھی بلاک چین پوری طرح سے ڈائریکٹ سے ہینک نہیں ہوتے. جو آپ لوگوں نے دیکھے ہوں گے، پہلے بات کرتے ہیں آپ لوگ کا بیچ میں ایتھریم کا جو سسٹم آپ لوگ نے بیچ نے بتایا تھا، ہم ایتھریم کے ساتھ ٹکر دے رہے ہیں BNB کے ساتھ، سونا کے ساتھ. تھوڑا ایتھریم کا پارٹ کو سمجھو. ایتھریم 2016 میں یہ ہینک ہوا تھا، لیکن ایتھریم بلاک چین پر نہیں ہوا تھا. یہ ہوا تھا کب؟ نہ جو ایتھریم کا جو ایتھریم کا جو ڈاؤ میں یہ ہینک ہوا تھا. اس میں کیا ہوا تھا ڈاؤ کا جو نام کا ایک اسمارٹ کانٹریکٹ میں کوڈ کا اندر ایک بگ تھی، ایک کمزور تھی. اسی ٹائم اسی کمزور کو جو فائدہ اٹھا کر اس میں 3.6 ملین کا ایتھریم کو بحال گیا تھا. اس کو بولتے ہینکنگ.
डायरेक्ट ब्लॉक चेन पर नहीं, लेकिन एथेरियम का ब्लॉक चेन कभी भी नहीं टूटा था, कभी भी हैक नहीं हुआ था। द का स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट पर इसका जो कमजोर था, उसका जो बग था, उसको हमला किया गया था एंकर के द्वारा। जो एथेरियम जो कम्युनिटी है, कम्युनिटी को एक हार्ड फ्लैग किया गया था, इसमें जितने भी एथेरियम चोरी हुआ था, जितने भी उनका लॉस हुआ था सारी रिकवरी करने के लिए, उसको वापस किया गया था। ओके, उसके बाद तो हार्ड फ्लैग का जो विशेष, हार्ड फ्लैग को बहुत सारे भी विरोध किए, और बहुत सारी पुराना जितने भी चेन पर बना रहे थे ना, हाँ, वही आज एथेरियम क्लासिक जो ईटीसी इसको बोला जाता है, क्लाथेरियम और एथेरियम क्लासिक को बोला जाता है ईटीसी के माध्यम से ये सारी जो एथेरियम ब्लॉक चेन है अभी भी चल रहा है। ये ब्लॉक चेन डायरेक्ट से नहीं होते, एक स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट से होते हैं, जो एथेरियम का डा माध्यम से। बीएनबी में क्या हुआ था उसी तरह ना, बीएनबी में डायरेक्ट ब्लॉक चेन पर ये हैंक, ब्लॉक चेन को हैंक नहीं कर सकता, लेकिन ब्लॉक चेन पर जो डायरेक्ट इसमें जो बीएनबी पर उसका डाव पर भी इसका भी हमला हुआ था। कैसे ना, इसका जो 2022 में जो बीएनबी चेन ब्रिज जो सिस्टम था, इसमें बहुत सारे जो कमजोर जो इसका लोप था, इसमें इसको हमला करके ये 2 बिलियन बीएनबी, लगभग इसका जो रेट है ना 570 मिलियन जो अमेरिकी डॉलर के हिसाब से, ये टोकन को पूरी तरह से ये किया गया था ना, अवैध रूप से ये पूरा से बना गया था। लेकिन बीएनबी चेन का जो वैलिडेटर है, जो वैलिडेटर है, ये क्या कहे थे ना, जो डेवलपर टीम है ये तुरंत नेटवर्क को पूरी तरह से क्या करते ना, अस्थायी रूप से रोक दिया गया, और जो ज्यादा नुकसान होना था उसको नुकसान होने से कम कर दिया। उस टाइम काफी फंड तो फ्रीज करा दिया गया, लेकिन उसका इसीलिए जो हैंकर है पूरी राशि को नहीं निकाल पाए। इसलिए साथियों, ये हो गया बीएनबी ब्लॉकचेन का जो ये जो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट थ्रू हैकिंग, जो ब्रिज के थ्रू, और वैसे ही एथेरियम का डाउ जैसे हमले में कमजोर स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट था, ऐसे ही बीएनबी पर ऐसे ही था, इसीलिए इसका हैंग हुआ था। सालाना ये डायरेक्ट इसका ब्लॉकचेन पर भी नहीं हुआ था, सालाना उसी तरह उसका बेलेट के माध्यम से हैंक हुआ था। बेलेट हैकिंग माध्यम से 2022 के अंदर हुआ था। लगभग 9,000 के ज्यादा बेलेट इसमें प्रभावित हुए थे, 9,000 से ज्यादा बेलेट प्रभावित हुए थे। भाई आप लोग का बेलेट कितना, तो आप लोग बता भाई कितना बड़ा बेलेट, ये तो समय से पहले शुरुआत होता है, अब तो बहुत सारे बेलेट अभी क्या वेरीफाई हो चुका है। और ये तो मिनिमम अभी 9,000 कितना कितना बेलेट में है आप लोग ने रखे हो। कारण सोलाना ब्लॉकचेन
اس ٹائم نہیں تھی، بلکہ اسی ٹائم سلو بیلٹ ایپ کی جو سرکھا میں کمی تھی، سلوپ بیلٹ SLOP بیلٹ ایپ کی جو اس ٹائم جو سیکور میں کمی تھی، اس میں بہت ساری جو اس کا کمیونٹی ہے سولانا اور SPL ٹوکن کو بہت ساری بھی چوری ہو گیا تھا اس ٹائم۔ سولان کا جو 2000 کا 21 سے 24 کے دوران سولان کوئی بار کچھ بار بند ہوا، کچھ بار بھی چلا، کچھ بار بھی بہت دھیمی سے بھی اس کا کاریہ ہوا، کارن اسے زیادہ سے زیادہ جو ٹریفک ہوتا ہے اور اس میں جو بورڈ کا جو گتیودھی ہوتا ہے سافٹ ویئر میں جو بگ ہوتے تھے، اسی لیے یہ ہینک نہیں تھا، بلکہ نیٹورک کی یہ جو ایک جو اوپر نیچے ہونا، استرتا دیکھا دینا، اس کا سمسیا تھا۔ بلاک چین کی جو خود کا بلاک چین ہینک نہیں ہوئی تھی، ویلیٹ کے جو سلوپ کی ہینک ہوا تھا اور کئی بار نیٹورک آؤٹیج سے ہوا تھا۔ یہ جو ہو کیوں ہو رہا ہے، یہ سرو کہانی آپ لوگ کے سامنے میں کیوں بتا جا رہا ہے؟ کیونکہ یہ شاید سیکورٹی چیز ہے، اور یہ پہلے سے آئیسو مادھیم سے کمیونٹی پردان کی، اور آپ لوگ کا سسٹم بھی آئیسو مادھیم سے کمیونٹی پردان کی۔ آپ لوگوں نے سسٹم نے پہلے کمیونٹی بنایا، لیکن یہ ساری مارکیٹ کو آنے کے بعد کمیونٹی بنا ہے، پہلے کمیونٹی ان کے پاس